جاتا ہے کہ خواتین مردوں سے کم نہیں۔ لیجئے جناب، اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ مرد بھی کسی سے کم نہیں۔ گئے دنوں کی بات ہے جب خواتین ہی بیوٹی پارلرز کا رخ کرتی تھیں، مگر اب مرد حضرات بھی خوشی بیاہ اور عید کے موقع پر مردانہ بیوٹی پارلرز جانے لگے ہیں، جہاں فیشل، منی کیور، پیڈی کیور اور دیگر پیکیجز سے فیضیاب ہوتے ہیں۔ عید کی تیاری کر رہے ہیں پہلے سے، کیونکہ بعد میں رش ہو جاتی ہے تو یہ لوگ بھی ٹائم نہیں دیتے، اس لیے ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں اپنی کٹنگ کروائیے، بڑی اچھی اچھی سی۔ عید کے موقع پر بالوں اور شیو کے سٹائل پر بھی خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ شخصیت کی مناسبت سے نہ صرف بالوں کے مختلف ڈیزائن بنائے جاتے ہیں بلکہ چہرہ کے خط و خال شیو کا سٹائل طے کرتے ہیں۔ فیشل وغیرہ کراتے ہیں، اسکن پالش کراتے ہیں، ٹھیک ہے، مساج کراتے ہیں، فیس واش کراتے ہیں۔ بیوٹی پارلرز اور سیلونز میں نوجوانوں کا رش اور جوش و خروش دیکھ کر شاید اب یہ مصرعہ بدلنا پڑے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔ پارلر پہ آئے ہوئے نوجوانوں کا کہنا ہے کہ عید کا موقع ہے، اگر خوش شکل دکھائی دیں گے تو کسی کو اچھے بھی لگیں گے۔ کیمرہ مین بابر کے ساتھ جمشید خان، 92 نیوز، اسلام آباد۔